السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا اني اسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيم السلّ رب شہلی صدری و سری عمری وحل باللسان یفقہ قولي رب زدني علم رب زدني علم رب زدني علما علم. ناظرین کرام پچھلی نشست میں آپ کو یہ بات بتلائی گئی تھی کہ اولاد کے تعلق سے جو بھی اخراجات آتے ہیں سب کا مکلف باپ کو بنایا گیا ہے اور اس سلسلے میں اگر اس کی نیت خالص رہتی ہے تو اللہ رب العالمین اس کو اجر و ثواب سے نوازیں گی آخری بات یہ بتلائی گئی تھی کیا ایک شخص آزادانہ طور پر بلا کسی قید کے اپنے بچے کے مال میں سے لے سکتا ہے یا نہیں لے سکتا ہے اس سلسلے میں علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس سلسلت و کے اندر جو تبصرہ کیا ہے انت ومعلک ابی کا کہ حدیث کو ذکر کرنے کے بعد میں آپ رحمہ اللہ نے کہا ہے کہ ایک حدیث میں صراحت کے ساتھ آئی ہے احتجتا جب تمہیں اس کی ضرورت ہو تب تم لے سکتے ہو نہ کہ وہ مشہور حدیث انتا ومعلوکلی لعبی کا پر عمل کر کے کہ جب تمہارا دل چاہے بلا کسی حدود و قیود کے بلا کسی شرط کے بلا کسی اصول و ضوابط کے تم اپنے بچے کا مال جب چاہو لے لو تو یہ حدیث اور اللہ علمۂ رحمت اللہ علیہ کا اس حدیث پر تبصرہ ہمیں بتلاتی ہے کہ جب ہمیں یعنی جب کسی باپ کو اپنے بچے کے مال میں سے کسی چیز کو لینے کی ضرورت ہو تو اس قیود اور اس شروط کا لحاظ کر کے اپنی ضرورت بھر اپنی ضرورت کے مطابق اپنے بچے کے مال میں سے جو چاہے لے لے آج کی اس نشست کے اندر ہمیں یہ بتلانا ہے کہ گھر کا انتظام کرنا صالح معاشرہ میں رہائش کا انتظام کرنا یہ ایک باپ کی ذمہ داری ہے گھر گھر یہ بہت بڑی نعمت ہے گھر نعمت عظمہ ہے نعمت کبرہ ہے انسان انسان اپنی عزت و آبرو کو اپنے جسم کو چھپانے کے لیے گھر تلاش کرتا ہے سڑکوں پر انسان جنگلوں میں انسان بغیر گھر کے نہیں رہ پاتا ہے گھر انسان کی بہت بڑی ضرورت ہے انسان اپنی نیند پوری کرنے کے لیے اپنی جائز خواہشات کے لیے پردہ چاہتا ہے اس کے لیے اس کو گھر کی ضرورت ہوتی ہے اللہ رب العالمین نے گزشتہ قوموں کا جو تذکرہ کیا ہے اللہ رب العالمین نے گزشتہ قوموں پر جو انعامات کیے تھے ان میں سے اللہ رب العالمین ایک چیز بیان فرماتا ہے اللّہ جال ممبیوتی کم سکن و جالعامت یوم ددان کم و یومت کم ومن اشفافی ہا و اباری ہا و اشعار ہاس و متان الہیم اللہ رب العالمین یہ تذکرہ کرتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے تمہارے لئے گھر بنائے تم اس میں اپنی اقامت کے وقت اپنی مسافرت کے وقت اپنے سفر کے وقت اپنے رہائش کے وقت تم اس کے اندر رہتے ہو چھپ جاتے ہو اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر جہاں بہت سی قوموں کا تذکرہ کیا ہے وہیں اللہ رب العالمین نے ایک قوم قوم سمود کا تذکرہ کیا ہے صالح علیہ السلام جب انہیں دعوت دیتے ہیں صالح علیہ السلام جب انہیں اللہ کی طرف بلاتے ہیں توحید کی طرف بلاتے ہیں اللہ کا پیغام سناتے ہیں تو وہ اللہ رب العالمین کے جن نعمتوں کو بنیاد بناتے ہیں ان میں سے ایک نعمت گھر کا ہوتا ہے وہ آتے ہیں کہتے ہیں انی لَكُمْ رسول الامین فتق اللہ واقع آگے کہتے ہیں بُيُوتًا تنفین اللہ رب العالمین نے تمہارے اوپر بہت سی نعمتیں کی ہیں تم پہاڑوں سے بڑی آسانی کے ساتھ تراش کر کے گھر بنا لیتے ہو صالح علیہ السلام نے انہیں اللہ کی طرف دعوت دینے کے لیے اللہ کی طرف بلانے کے لیے جہاں بہت سی چیزوں کا تذکرہ کیا وہاں انہوں نے اللہ رب العالمین نے ان کے اوپر ایک جو نعمت کی تھی اس نعمت کا تذکرہ کرتے ہیں اور کہتے ہیں وطن ہیتون الجباطََ فارین تم تو پہاڑوں کو تراش کر کے گھر بنا لیتے ہو تو گھر بہت بڑی نعمت ہے اور گھر یہ سکون کا ذریعہ ہے گھر کے اندر انسان اپنے سر کو چھپاتا ہے ایک شاعر کہتا ہے کچا سمجھ کے بیچ نہ دینا مکان کو ممکن ہے کبھی سر کو چھپانے کے کام آئے تو گھر یہ بہت بڑی نعمت ہے اور گھر کے بغیر انسان اپنی زندگی ادھوری سمجھتا ہے بھلے ہی وہ کرائے کا گھر لیتا ہے لیکن وہ گھر لیتا ہے جیسا کہ ایک حدیث کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے من اصبح منکم آمنفی فی بھی معافا فی جسد ہی قوت یوم ہی فق انما لہ دنیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے کوئی شخص اگر اطمینان کے ساتھ بلا کسی فتنے کے خوف کے معمون ہو کر کے اپنے گھر کے اندر صبح کرتا ہے اس کا جسم صحیح سالم ہے اس کے پاس اس وقت کا کھانا ہے تو اس کے لیے پوری دنیا کی نعمت سمیر دی گئی ہے ناظرین کرام غور کیجئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں اصول نعمت بتلائی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں مین نعمت بتلائی ہے آپ نے کیا کہا من اصبح منکم فی منسبہ جو کوئی شخص معمون ہو کر کے بلا کسی فتنے کے ڈر کے وہ اپنے گھر کے اندر صبح کرتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں گھر کی نعمت بتلائی ہے کہ گھر کی نعمت بھی بہت بڑی نعمت ہے اسی طریقے سے انسان کا فتنے سے معمون رہنا بھی ایک بہت بڑی نعمت ہے انسان کے جسم کا سلامت ہونا بھی ایک بہت بڑی نعمت ہے اور جس وقت وہ جی رہا ہے اس وقت کا کھانا بھی بہت بڑی نعمت ہے اس کے علاوہ جتنی نعمتیں ہیں وہ سارے کی ساری فروعی نعمتیں ہیں اور ضرورت سے زیادہ ہیں گھر کی نعمت کا اندازہ ہمیں اس وقت ہوتا ہے جب ہمارے پاس گھر نہیں ہوتا ہے اور ہم کرائے کی مکان میں زندگی گزارتے ہیں. ہماری یہ خواہش ہوتی ہے ہماری یہ طرف ہوتی ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں ایک گھر دے دے بھلے ہی وہ گھر چھوٹا سا کیوں نہ ہو ہماری خود کی تو گھر ہوگی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ پہنچے اس وقت مہاجرین مکہ سے اپنے اپنے گھروں کو چھوڑ کر کے اپنے اپنے مالوں کو چھوڑ کر کے اپنے اپنے قبیلوں کو چھوڑ کر کے وہ اللہ رب العالمین کی دین کی خاطر مدینہ تشریف لائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر یہ محسوس کیا کہ یہ مہاجرین کہاں رہیں گے انہیں گھر کی ضرورت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار اور مہاجرین نے میں مواخات کرائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کو بھائی بھائی قرار دیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق انصار ایک ایک مہاجرین کو اپنے گھر میں لے کر کے گئے اور ان کے لیے رہنے کا گھر فراہم کیا حتیٰ کہ کی بعض لوگوں نے یہاں تک بھی کہا بعض اپنے مہاجر بھائی سے کہ میرے پاس دو دو بیویاں ہیں اگر آپ کو شادی کی ضرورت ہے تو میری بیوی کو دیکھ لیجئے آپ کو جو پسند ہو مجھے بتائیے میں اس کو طلاق دے دوں اس کے بعد آپ اس سے شادی کر لیں تو ناظرین کرام گھر ایک بنیادی ضرورت ہے گھر بہت بڑی ضرورت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر میں ٹھہرے ہوئے تھے قیام پذیر تھے کئی روز تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابو ایوب انصاری کے گھر میں تھے لیکن جب مسجد تعمیر ہو گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بغل میں حجروں کی تعمیر کے تعلق سے بیان صادر فرمائی حجروں کے تعمیر کے تعلق سے حکم دیا اور ازواج متحرات کے حجرے تیار کیے گئے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اس گھر میں منتقل ہو گئے چنانچہ گھر انسانی زندگی کی ضروریات میں سے ایک اہم ضرورت ہے لیکن گھر کہاں ہونا چاہیے گھر کس ماحول میں ہونا چاہیے گھر کس سوسائٹی میں ہونا چاہیے گھر جو ہمارا ہو ہماری رہائش ہو وہ کہاں ہو یہ ایک باپ کی ذمہ داری ہے کہ وہ دیکھے کہ وہ اپنے بچوں کے لیے گھر کہاں بنا رہا ہے اپنے بیوی اور بچوں کی رہائش کا انتظام کہاں کر رہا ہے اچھا ماحول ہو اچھی سوسائٹی ہو نماز روزے کی تعلیم ہو مدرسے ہو اسکول ہو مسجد ہو اچھے لوگ بسے ہوئے ہوں اس کا لحاظ رکھنا چاہیے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے چھوٹے سے کمبے کو اپنی چھوٹی سی فیملی کو جب انہوں نے مکہ کے اندر بسایا تو انہوں نے اللہ رب العالمین سے کیا دعا کی ربنا انی اسکنت من ذریتی منظریتی وواد ان غریدی زرعی عِندَ بَيْتِكَ الْمُحَرَّمِ ربنا لِوْقِيمُ الصَّلَاةِ ابراہیم علیہ السلام ایک بے آبو گیا چٹی المائدان میں جہاں نہ پانی تھا نہ کھانا تھا پرندے پر نہیں مارتے تھے وہاں پر انہوں نے اپنے چھوٹے سے قبیلے کو اپنے ننھے سے بچے کو اپنی بیوی کو وہاں پر بسا دیا اور جب جانے لگے تو حاجرہ علیہ السلام نے پوچھا کہ میرے سرتاج آپ کہاں جا رہے ہیں ابراہیم علیہ السلام کچھ نہیں بولے انہوں نے دوبارہ پوچھا آپ نے جواب نہیں دیا حاضر علیہ السلام کہتی ہیں کہ کیا اللہ کا یہی حکم ہے وہ کہتے ہیں ہاں وہ کہتی ہیں تب اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی کو اپنے بچے کو وہاں پر بسا دیا بسانے کے بعد کیا کہا ربنا انی اسکنت منظریتی کل محرم اے میرے رب اے ہمارے رب میں نے اپنے چھوٹے سے قبیلے کو اپنی فیملی کو ایسی جگہ پر بسا دیا ہے جو وادی غیر زی ذرا ہے جہاں سبزہ نہیں اگتا ہے جہاں ہریالی نہیں ہوتی ہے جہاں پانی نہیں ہے جہاں کھانا نہیں ہے جہاں پرندے پر نہیں مارتے ہیں رب بنا انی اسکنتو من غیر زی زرعن عند غیر المحرم اے اللہ میں نے تیرے گھر کے پاس انہیں بسایا ہے تیرے گھر کے نزدیک میں بسایا ہے تیرے گھر کے قریب بسایا ہے کیوں کیا وجہ ہے ابراہیم علیہ السلام آگے کہتے ہیں اور لیقیم مسلام اے اللہ ہم نے اپنی فیملی کو تیرے گھر کے قریب اس لیے بسایا ہے تاکہ وہ نماز قائم کرے یہ آیت ہمیں یہ بتلاتی ہے کہ ایک باپ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے بچوں کے لیے رہائش کا انتظام کرے روم کا انتظام کرے گھر کا انتظام کرے ان کے رہنے سہنے کا انتظام کرے لیکن اس سلسلے میں وہ آزاد نہیں ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ ایسے ماحول میں ایسی سوسائٹی میں رہنے کا انتظام کرے جہاں پر انہیں دینی شاعر کو انجام دینے میں پریشانی نہ ہو ابراہیم علیہ السلام نے قعبت اللہ کے بغل میں کعبۃ اللہ کے قریب بسایا اور ان کا یہ مقصد تھا ربنا لیقیم بن اے اللہ تاکہ وہ نماز قائم کریں اس لیے ایک باپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے ایک باپ کا یہ فریضہ بنتا ہے اس کے اوپر یہ واجب ہے کہ وہ کوشش کرے کہ اپنے بچوں کو بسانے کے لیے اپنے بچوں کی رہائش کا انتظام کرنے کے لیے وہ صالح معاشرہ ڈھونڈے اچھی سوسائٹی ڈھونڈے اچھے لوگوں کے قریب بسائے ایک عربی کے اندر ایک محاورہ ہے الجار قبل الدار گھر خریدنے سے پہلے پڑوسیوں کو دیکھ لیا کرو کہ پڑوسی تمہارے کیسے ہیں اچھے مزاج کے ہیں یا برے مزاج کے ہیں نماز روزے کے پابند ہیں یا نماز روزے کے پابند نہیں ہیں ان کی زبان سے اچھی باتیں نکلتی ہیں یا بری باتیں نکلتی ہیں وہ گالی گلوچ بکتے ہیں وہ لوگ پڑھنے پڑھانے والے لوگ ہیں نماز روزے کے پابند ہیں یا نہیں ہیں ان تمام باتوں کو دیکھ کر کے ان تمام باتوں پر غور کر کے ایک شخص کو گھر تلاش کرنا چاہیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا میں ان لوگوں سے برات کا اظہار کرتا ہوں جو مشرقین کے محلے میں مشرقین کے جوار میں مشرقین کے درمیان میں اپنی بود و باش کا انتظام کرتے ہیں اپنی بود و باش اختیار کرتے ہیں علامہ عبدالروف رحمانی جھنڈا نگری رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب حقوق و معاملات میں بیان فرماتے ہیں کہ اگر بچے کے بگاڑ کا سبب ماحول ہو مدرسہ ہو اسکول ہو تو فوراً بچے کو اس ماحول سے اس مدرسے سے اس اسکول سے نکال لینا چاہیے کیونکہ ماحول کا بچوں کے بننے اور بگڑنے میں کافی گہرا اثر ہوتا ہے اگر ماحول خراب ہوگا تو بچے بھی خراب ہو جائیں گے اگر ماحول اچھا ہوگا تو بچے بھی اچھے ہو جائیں گے آج ہم سماج اور معاشرے میں دیکھتے ہیں بہت سے لوگوں کے بچوں کو دیکھتے ہیں وہ ان کے اندر گالی گلوج نہیں ہوتی ہے ان کے اندر تانو تشنی نہیں ہوتی ہے ان کے اندر دوسرے لوگوں کو برا بھلا کہنے کی روش نہیں ہوتی ہے وہ بالکل سادہ رہتے ہیں بالکل اچھے رہتے ہیں اچھا لباس پہنتے ہیں اچھی گفتگو کرتے ہیں اچھے کردار کے مالک ہیں لیکن وہیں بہت سے لوگوں کے بچوں کو ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے اندر گالی گلوچ کی روش ہے ان کے اندر نہ بڑوں کا ادب ہوتا ہے نہ چھوٹوں سے پیار ہوتا ہے نہ چھوٹوں پر شفقت ہوتی ہے اس کی جو اصل وجہ ہے وہ یہی ہے کہ انہوں نے اپنے بچوں کو ایسے معاشرے میں رکھا ایسے ماحول میں رکھا جو ماحول اچھا نہیں تھا جو ماحول سازگار نہیں تھا لہذا باپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنے بچوں کو اچھی سوسائٹی اور اچھے معاشرے میں رکھے جہاں سے مسجد قریب ہو اور جہاں اسکول قریب ہو جہاں مدرسہ قریب ہو جہاں اچھے لوگ اٹھتے بیٹھتے ہوں اور اچھے لوگوں کا بسیرہ ہو اور اچھے لوگ وہاں آتے جاتے ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوشادہ گھر کو سعادت قرار دیا ہے خوشبختی قرار دی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ چار چیزیں سعادت کی نشانیوں میں سے ہیں شعادت کی وجوہات میں سے ہے ان میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چیز یہ بتلائی کہ کشادہ گھر المسکن الواسع آپ کا گھر جو ہو وہ کشادہ ہو والجار الصالح اور نیک پڑوسی ہوں آپ نے جہاں گھر بنایا ہے آپ نے جہاں اپنے بچوں کے رہنے کا انتظام کیا ہے اس کے جو پڑوسی ہیں وہ پڑوسی نیک ہوں اور صالح ہوں تو دیکھیے کس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سعادت کی نشانیوں میں سے جہاں ایک چیز گھر بتلائی ہے وہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتلایا ہے کہ جو پڑوسی ہو آپ کے اگل بگل میں آگے پیچھے جن لوگوں کا گھر ہو جن لوگوں کا بسیرہ ہو جو لوگ رہتے ہوں وہ لوگ نیک ہوں اور صالح ہوں اور صالح معاشرے کی اہمیت کیا ہے ایک حدیث کے اندر آئیے ہم آپ کو بتلاتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایک شخص تھا گزشتہ زمانے میں جس نے ننانوے لوگوں کو قتل کیا تھا ایک عابد کے پاس آتا ہے ہے اور پوچھتا ہے کہ میں نے ننانوے قتل کیے ہیں نائنٹی نائن لوگوں کو قتل کیا ہے کیا میری توبہ ہے وہ آدمی کہتا ہے کہ تمہاری توبہ کہاں ہے تم نے تو بہت بڑا جرم کیا ہے وہ شخص اس کو بھی قتل کر دیتا ہے اور جاتے جاتے ایک ایسے شخص کے پاس پہنچتا ہے جو عالم ہوتا ہے یہ قاتل اس عالم سے پوچھتا ہے کہ عالم صاحب بتائیے میں نے سو لوگوں کا قتل کیا ہے میں سو لوگوں کا قاتل ہوں کیا میری توبہ ہے انہوں نے کہا ہاں فلاں بستی میں چلے جاؤ فلاں بستی کے لوگ بڑے نیک ہیں وہاں چلے جاؤ وہاں تم توبہ کرو تمہاری توبہ قبول ہو جائے گی وہ قاتل آدمی چلتا ہے جاتے جاتے راستے ہی میں اس کی وفات ہو جاتی ہے ابھی بیچ راستے میں ہے ابھی نیک لوگوں کی بستی میں وہ پہنچا نہیں ہے کہ اتنے میں اپنی آخری سانسیں لیتا ہے اور اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے بغیر توبہ کے رحمت کے فرشتے آتے ہیں عذاب کے فرشتے آتے ہیں دونوں جھگڑتے ہیں رحمت کے فرشتے کہتے ہیں ہم اس کو جنت میں لے کر کے جائیں گے عذاب کے فرشتے کہتے ہیں نہیں یہ تو سو لوگوں کا قاتل ہے یہ تو جہنم کا حقدار ہے دونوں آپس میں لڑتے ہیں اللہ رب العالمین وہ کرتا ہے کہ زمین کو ناپ لی جائے اگر وہ نیک لوگوں کی بستی سے قریب ہے تو اس کو رحمت کے فرشتے لے کر کے جائیں گے اور اگر وہ جس بستی سے آیا ہے اس سے قریب ہے تو اس کو آداب کے فرشتے لے کر کے جائیں گے جب زمین ناپی گئی حدیث کے اندر ہے اللہ رب العالمین نے زمین کو حکم دیا جو نیک لوگوں کی بستی تھی کہ نیک لوگوں کی بستی کی طرف ایک بالشت زیادہ بڑھ جائے یعنی نیک لوگوں کی جو بستی ہے اس سے اس شخص کی لاش قریب ہو جائے جب زمین کو ناپی گئی تو ایک بالشت اور ایک بتا جس کو بولتے ہیں ایک بالشت وہ اس زمین سے قریب تھا جو نیک لوگوں کی بستی تھی اس آدمی کی موت ہو گئی لیکن وہ شخص اس بستی سے ایک بالشت زیادہ قریب تھا اس بستی کے مناسبت سے جو بستی نیک لوگوں کی نہیں تھی تو اللہ رب العالمین نے اسے بخش دیا اور رحمت کے فرشتے اسے لے کر کے گئے تو ناظرین کرام دیکھیے کہ نیک لوگوں کی بستی کا کیا اثر ہوتا ہے نیک لوگوں کی بستی کا انسانی زندگی پر کیا تاثرات ہوتے ہیں کیا عمل ہوتا ہے اور انسان کس طرح نیک لوگوں کی بستی میں رہتے ہوئے نیک ہو جاتا ہے لیکن نیک لوگوں کی بستی سے قریب ہونے کی وجہ سے نیک لوگوں کی بستی سے وہ نزدیک ہونے کی وجہ سے اللہ رب العالمین نے اس کی مغفرت فرما دی اللہ رب العالمین نے اس کو بخش دیا اس کے خطاؤں کو اس کے گناہوں کو معاف فرما دیا تو اس حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ نیک لوگوں کی بستی میں ہمیں رہائش اختیار کرنا چاہیے نیک لوگوں کی بستی میں ہمیں رہنا چاہیے لہٰذا باپ کی ایک ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کے لیے اپنی بیوی کے لیے گھر کا انتظام کرے اور گھر کا انتظام نیک لوگوں کی بستی میں صالح معاشرہ میں اچھی سوسائٹی میں اچھے سماج میں وہ اپنے بچوں کے رہائش کا انتظام کرے کیونکہ بچوں کے بننے اور بگڑنے میں معاشرے کا سماج کا اور سوسائٹی کا ایک خاص عمل ہوتا ہے اور ایک خاص اثر ہوتا ہے آج کی نشست میں بس اتنا ہی انشاءاللہ اگلے نشست میں پھر ملیں گے تب تک کے لیے اجازت دیجیے والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں